ابن حیدر شاہ سمندر ایک نظر پیا حاجی علی پیا حاجی علی پیا حاجی علی پیا ہو پیا سو سب پبلک کیا بولتے ہیں. الحمدللہ فائنلی اپنا فورٹین بلاگ ہو چکا ہے اور میں آیا ہوں آج حاجی علی, جیسے کہ آپ میرے بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہو سمندر کے ولی اور سمندر کے دھنی یہ حاجی علی. تو ابھی میں چلتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں اندر کا کیا کیا سین ہے اور کیا کیا نہیں. ریسٹرکشن ہے ویسے تو اندر دکھانا, لیکن پھر بھی میں کوشش کروں گا جتنے سین ہو سکے آپ کو دکھا دوں میں. اور جیسے کہ میں دیکھ سکتے ہو تھوڑا اور تھوڑا جانا ہے چلنا ہے, تو چلتے ہیں دیکھتے ہیں. تو لاسٹ تک ویڈیو دیکھنا, اور جو چینل پہ نیو ہے پلیز سبسکرائب ٹو چینل میاں بائی ٹاکس. تھینک یو, کیپ سپورٹنگ. چلو چلتے ہیں دیکھتے ہیں. گائز اگر آپ مجھے ہیلپ کرو گے یہ بتانے کے لیے میں کس چیز پہ بلاگ بناؤں تو مجھے بہت اچھا لگے گا. مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا کہ میں کس چیز پہ بلاگ بناؤں, کیونکہ مجھے کنفیوژن ہوتی ہے وہ چیز میں کہ میں کس چیز پہ بلاگ بناؤں کس پہ چیز پہ نہیں. تو میں کہاں پر بھی چلے جاتا ہوں, اگر آپ کو یہ بلاگ اچھا لگا تو بتانا کہ اچھا لگا کہ نہیں اچھا لگا, اور اسی جگہ مجھے بنانا چاہیے کہ نہیں چاہیے. فائنلی میں اندر پہنچ گیا ہوں اور پیچھے میں دیکھ سکتے ہو حاجی علی درگاہ. اور اب میں پورا کور تو نہیں کر سکتا, اندر کا تو ریسٹرکشن ہے تو میں ادھر تو نہیں جا سکتا, لیکن پھر بھی میں ٹرائی کروں گا آپ لوگوں کے لیے. اور ایسے نہیں ہے لائک ادھر مسلم ہی آتے ہیں, آل ریلیجنس آر الاؤڈ ہیئر, ہندو ہو مسلم ہو کوئی بھی ہو سب آ سکتے ہیں. اور حاجی علی جو ممبئی کا ہے وہ تو پوچھ نہیں سکتا بھائی حاجی علی کیسا آنا ہے, سب کو پتا ہے. اور جو آؤٹ سائڈرز ہیں ان کو میں بتا دوں حاجی علی آتا ہے لائک مہالکشمی ریس کورس کے پاس, کوئی بھی آپ کسی کو فیمس جگہ ہے ممبئی کی تو درگاہ فیمس ہے. اور آپ کو اندر کا میں ویو دکھاتا ہوں کیسا ہے کیا ہے, اور بیک سائڈ پہ جا کے بھی دکھاؤں گا. تو چلتے ہیں دیکھتے ہیں ویڈیو لاسٹ تک دیکھو, میں ہر بار یہ بولتا ہوں لاسٹ تک دیکھو تبھی مزہ آئے گی, ورنہ تم لاسٹ تک نہیں دیکھتے پھر بولتے بھائی مزہ نہیں آ رہی. تو لاسٹ تک ویڈیو دیکھنا تو مزہ آئے گی ورنہ نہیں آئے گی. تو چلو اور دیکھو. ابھی میں حاجی علی شیخ ہاؤس میں اوپر چل رہا ہوں, آپ کو میں بتاتا ہوں اندر کا کیا ہے کیا نہیں کر کے. تو دیکھو آپ بیک سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ شیخ ہاؤس ہے, ادھر اسٹے کرتے ہیں لوگ, آجو بازو سب دیکھ سکتا ہوں اسٹے کرتے ہیں ادھر. تو آپ لوگ آ سکتے ہو اسٹے کر سکتے ہو دیکھ سکتے ہو. تو میں اور بھی شوز بتا رہا ہوں آپ کو.
सो पब्लिक, मैं फाइनली घर पे निकल रहा हूँ, शूट पूरा कंप्लीट हो गया और आपने देखा होगा अंदर शूटिंग चल रही थी। और शूटिंग वो कलर सीरियल, एक कलर पे एक सीरियल आता है गठबंधन आता है, तो वो सीरियल का को स्टार था अबरार काजी, तो मैंने सेल्फी भी लिया, तो हमने मेरा वही है जैसे कि आपने देखा होगा। सो चलते हैं, इंशाल्लाह अगले ब्लॉग में मिलते हैं, मिलेंगे इंशाल्लाह अगले ब्लॉग में। चलो अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।